वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। कल आपने देखा कि यकायक अचानक अनएक्सपेक्टेडली कराची में बारिश हुई और इतना ही यकायक और अचानक लगता है वजीर आजम इमरान खान साहब का दौरा भी, लेकिन इसमें अहम बातें की गई, बड़ी अहम मुलाकातें हुई और खास तौर पे 207 बिलियन रुपए का KCR यानी कराची सेंट्रल रेलवेज प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट किया गया। और इस मौके पे वजीर आजम इमरान खान साहब ने एक दफा फिर यकीन दहानी कराई कि सेंटर की तमाम तर सपोर्ट कराची और सूबा सिंध के लिए मौजूद है और यकीनन वो चाहेंगे कि कराची समेत पूरे सिंध में तरक्याती कामों को तेजी से किया जाए। सिर्फ और सिर्फ सूबाई हुकूमत अकेले ये काम नहीं कर सकती। कुछ लोग इसको बड़ी शक्की निगाह से भी देख रहे हैं, खुसूसी तौर पर अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर्स की बात करें। फौरी तौर पर इसके बाद इस प्रेस मीट के बाद वजीर आजम के इन स्टेटमेंट्स और इनॉग्रेशन के बाद उन्होंने भी मीडिया से एक तरह से राब्ता किया और कई कड़वी कड़वी बातें भी की। लेकिन सबसे पहले जी वजीर आजम इमरान खान साहब ने जो कहा वो आपको सुनवाते हैं एट द ओकेजन ऑफ द इनॉग्रेशन ऑफ द KCR। जो बाकी कराची के मसले हैं और उन कराची के मसलों के लिए फिर से फेडरल गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट को बिल्कुल मिलकर चलना पड़ेगा, क्योंकि इंटरकनेक्टेड है। कराची कोई फेडरल गवर्नमेंट हम कुछ नहीं कर सकते जब तक कि पूरी कोऑपरेशन प्रोविंशियल गवर्नमेंट की ना हो, और कई चीजें हैं जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद नहीं कर सकती फेडरल गवर्नमेंट के बगैर। तो जो भी हमारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस के बावजूद हमें मुल्क की खातिर, सिंध की खातिर, हमें इसको पूरी तरह कराची में इकट्ठे मिलकर चलना पड़ेगा। सिंध गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट को पूरी तरह जोर लगाना पड़ेगा। हम ये उम्मीद लगाते हैं कि हम फेडरल गवर्नमेंट तो पूरी तरह से इसके ऊपर कमिटेड है और इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट भी इसमें हमारे साथ पूरी तरह कोऑपरेट करेगी। चीफ मिनिस्टर सिंध बैठे हैं, मैं ये भी आपको कहूंगा कि इसको रिकंसिडर करें। जो हम ये बंडल आइलैंड का प्रोजेक्ट है, इससे सारा फायदा सिंध को है, तो इसको रिकंसिडर करें और हम आपसे इसके ऊपर बात भी मजीद और करेंगे कि ये तो विन विन सिचुएशन है सबके लिए, पाकिस्तान के लिए भी, सिंध के लिए भी। जी जनाब, तो आप देख सकते हैं कि विन विन सिचुएशन बनाने की बात की जा रही है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद कुरैशी साहब। आप मेंबर ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली सिंध हैं और PTI से ताल्लुक रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद मौजूद होने के लिए। कैसे देखते हैं इस KCR इनॉग्रेशन को और वहां पे होने वाली मुलाकातों को? देखिए, बड़ी कराची वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है और ये कराची वालों का बड़ा मुतालबा था। मुझे याद पड़ता है, मैं बचपन से सुनता हुआ आ रहा हूँ KCR, मास ट्रांजिट, कराची में बेहतरी आएगी। हर वजीर आजम आता था, ख्वाब दिखाता था, सिंगापुर बना देंगे, बैंकॉक बना देंगे, हांगकांग बना देंगे। लेकिन अब जाके अमली तौर पे मैं वजीर आजम इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस पे एक अमली इकदाम उठाया और कल KCR का प्रॉपर तरीके से इफ्तिताह किया। इस पे बहुत सारे लोगों की मुख्तलिफ आरा थी, मुख्तलिफ एंकर्स। कल से मैं TV शोज में जा रहा हूँ तो कह रहे हैं ये तो पुराना था। भाई पुराना ख्याल था ना सिद्रा। एक आदमी ख्वाब देखता है, ख्याल है, इमेजिनेशन की दुनिया में रहता है या कोई प्लान बनाता है, और एक आदमी है जो ऑन ग्राउंड एक्टिविटी करके उसको ग्राउंड पे लाने का एक ख्वाब पूरा करता है। तो मैं ये समझता हूँ ग्रीन लाइन का मंसूबा, अब बसेज आ चुकी है, इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ वो स्टार्ट हो जाएगा। अब KCR हो रहा है, तो K4 का भी आपने देखा होगा, कल वजीर आजम इमरान खान साहब ने कहा कि इसको भी हम मुकम्मल करेंगे। और एक बात जो उन्होंने बड़ी अच्छी कही कि उसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं वो। वापडा से भी उन्होंने ब्रीफिंग ली है। लेकिन मुझे ये बताइएगा शहजाद, ये अपडेट्स तो हमारे पास पहुंच रही कि मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पे क्या प्रोग्रेस है, लेकिन हमारे लिए ज्यादा अहम ये है कि, और मेरे लिए खास तौर पे सबसे अहम पैगाम ये था कि सेंटर और सिंध की सूबाई हुकूमत को साथ मिलकर चलना पड़ेगा। और ये इसके बारे में मैं जानना चाहूंगी कि क्या आप समझते हैं कि बर्फ पिघल रही है? क्योंकि हमने वजीर आला सिंध को भी वहां पे देखा, उनके तासुरात को भी लोग जज करने की कोशिश कर रहे थे, मास्क हमें ज्यादा हेल्प नहीं कर रहा था। लेकिन दूसरी तरफ क्या ये सेंटर की अपनी रियलाइजेशन है कि भाई इस दूरी से अवाम का नुकसान हुआ है, सिंध का नुकसान हुआ है, सो वी नीड टू रिकंसिडर और हमें साथ मिलकर चलना पड़ेगा? या हम ये समझते हैं कि ये कामयाबी हुई है PTI की, सेंट्रल गवर्नमेंट की, कि उन्होंने एक तरह से कायल कर लिया है, बर्फ को पिघला दिया है, मुफाहिमत और रिकंसिलिएशन की तरफ बढ़ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ? किस तरह देखें हम इसको? देखिए सिद्रा, में दो बातें हैं। एक तो ये कि सिंध गवर्नमेंट तो 14 साल से है ना यहाँ पर, 14 साल में उनका कोई एक ऐसा काम बता दें जो कराची वालों के लिए बेहतरी का सबब बनाओ। कराची के लोगों ने PTI को वोट दिया, यहाँ से MPs MNAs मुंतखब हुए, तो इमरान खान साहब पे एक ज्यादा जिम्मेदारी बनती है
اور وہ اس لحاظ سے کراچی کو دیکھتے ہیں. ورنہ تو 18ویں ترمیم کے بعد یہ سب کچھ سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی. آپ برساتی نالے دیکھ لیں 35 ارب سے جس کی ریہیبلیٹیشن اور صفائی کروائی جا رہی ہے, روڈز بنائے جا رہے ہیں, وہاں پر وفاق کر رہی ہے. K4 وفاق, KCR وفاق, گرین لائن وفاق, جو یہاں پر ترقیاتی بجٹس SDG کے تحت خرچ ہو رہے ہیں وہ بھی وفاق 9 ارب 80 کروڑ روپے. تو یہ کہنا کہ دیکھیں ہم تو شروع سے اس بات کے نہیں شہزاد, لیکن اس کے لیے بھی جیسے آپ نے خود کہا کہ عملی اقدامات تو اٹھانے پڑیں گے, اور جتنے یہ آپ نے پروجیکٹس گنوائے ہیں یہ تو دس واز پارٹ آف دا پرومس. یعنی اگر آپ ڈیولپمنٹ ورک کو دیکھیں پوری دنیا میں تو سینٹرل حکومت یا فیڈرل گورنمنٹ ہی وہ کرواتی ہے, لیکن وزیر اعظم صاحب نے خود کہا کہ اکیلے دونوں کے لیے ناممکن ہے. نہ اکیلے وفاق کے تمام پروجیکٹس کمپلیٹ کرا سکتی ہے, نہ صوبائی حکومت اکیلے ان سب کو عملی جامہ پہنا سکتی ہے. ہمارا سوال یہ ہے کہ اب 3 سال کے بعد کسان پیپلز پارٹی اور PTI کے بیچ میں جو برف تھی کیا وہ پگھل لگی ہے, آپسی تعلقات استوار ہو رہے ہیں, بہتر ہو رہے ہیں, اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. دیکھیں obviously 18ویں ترمیم کے بعد یہ سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی, لیکن اب ہم پوری کرنے جا رہے ہیں, ان کے کام بھی ہم ہی کر رہے ہیں, تو ہمیں ان سے تعاون کی ضرورت ہے. ہم تو کہتے ہیں ہم سے تعاون کر لیں, ہم کام کرنے کو تیار ہیں, آپ تو کر نہیں رہے. 14 سال کے اندر آپ نے کچھ نہیں کیا. اور دوسرا یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ ساری دنیا میں وفاق کراتی ہے, ایسا نہیں ہے. وفاق اپنا حصہ NFC کے تحت سندھ گورنمنٹ کو یا کسی بھی صوبے کو دے دیتی ہے, پھر یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے. آپ نے 18ویں ترمیم کو اگر تفصیل طریقے سے پڑھیں تو آپ کو پتہ لگے کہ ساری ذمہ داری ان پہ بنتی ہے. لیکن دیکھیے اگر میں KCR ہی کو تفصیل سے پڑھتی ہوں تو یہ جو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ مختلف اینکرز کہہ رہے ہیں کہ پرانی بات ہے. اچھا, اس میں میرے خیال میں 2 رائے موجود ہے. پہلے اگر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی مشرف دور حکومت کو اور مصطفیٰ کمال صاحب کی میئرشپ کو بھی تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہے, لیکن آج مجبور ہو گئے یہ کہنے پہ کہ یہ KCR کا پروجیکٹ تو 2004 میں انیشیٹ کیا گیا تھا, جو کہ مشرف دور تھا جب کراچی پیکج کی بات کی جا رہی تھی, جائکا کے انڈر تھا. لیکن جہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ جی سندھ حکومت نے کچھ نہیں کیا, سندھ حکومت نے نواز شریف صاحب کی حکومت کے دور میں KCR پروجیکٹ کو اٹھایا تھا اور کہا تھا کہ اس کو CPEC کا حصہ بنائیے, لیکن اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے ارلی ڈیلیوری پروجیکٹس تھے جن کو کہا گیا کہ فاسٹ ٹریک ود ان دیٹ 2013 کی دور حکومت میں جتنوں کو کور کرنا ہے, وہ تمام کے تمام پنجاب میں انفارچونیٹلی نوازے گئے. اب اس کی کیا وجہ تھی اور کیوں سندھ کو اس وقت اگنور کیا گیا, اس پہ تو صرف بات ہی کی جا سکتی ہے نا. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں اس میں 2 سے 3 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ میں نے آپ سے کہا نا, بچپن سے میں سنتا آ رہا ہوں KCR, ماس ٹرانزٹ, ٹرانس چلتی تھی, اس کو بہتری کے پروجیکٹ تھے, اس پر کوئی کام تو نہیں ہوا نا. دیکھیں منصوبے بنانا آن پیپر, اس پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, یہ لوگ ماسٹر ہیں. آج میں آپ کو 10 پروجیکٹس پیپر پہ پیش کر دوں, لیکن اگر میرے پاس کوئی پلان نہ ہو, ایگزٹ نہ ہو, اور میں اس کو عملی جامہ نہ پہنا سکوں تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, جائکا کا ایک پلان تھا, لیکن یہ پرویز مشرف سے بھی پہلے کا تھا. اسٹڈیز تو ہوئی, پلانز تو بنے, لیکن اس پہ کام نہیں ہوا. اب جا کے کام آن گراؤنڈ ہونے جا رہا ہے, جو کراچی کے عوام کے لیے بہت زیادہ خوش آئند بات ہے, اور کراچی کے عوام کے لیے ایک کیا ہوا کا جھونکا ہے, ایک ان کے لیے خوشخبری ہے جو عمران خان صاحب. دیکھیں نا, اب آپ مجھے یہ بتائیں, گرین لائن 2019 30 جون کو ہمیں ملی, اس کے بعد گرین لائن پہ ہم نے عملی طور پہ کام شروع کیا. ٹھیک ہے کچھ کام ہو چکا تھا, لیکن سندھ گورنمنٹ اس پہ فیل ہو گئی تھی, اپنا فنڈز بھی انہوں نے نہیں دیا. شہزاد بتائیے, یہ جو KCR کا خواب ہے یہ اگلے الیکشن سے پہلے کیسے پورا ہوگا؟ ایک دفعہ پھر سعید غنی صاحب نے کل جب تابڑ توڑ حملے کیے میڈیا کے تھرو تو انہوں نے کہا کہ جی عجلت میں کر گئے ہیں یہ افتتاح وزیر اعظم صاحب, کیونکہ 2 سال میں یہ مکمل نہیں ہوتا اور 2 سال میں تو صرف اس کی ایسٹیمیٹ اور اس کی سٹڈیز ہوں گی. کیا امید لگائیں ہم؟ ایسا ہے نہیں, میرا خیال ہے انہوں نے شاید دیکھا نہیں ہے کہ یہ تو کیبنٹ ڈویژن سے بھی اپرووڈ ہو گیا, ساری چیزیں اپرووڈ ہوئی ہوئی ہیں, اس کے فنڈز بھی ارینج ہو گئے ہیں. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ 18 منتھ سے 24 منتھ تک اس کا پہلا فیز انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. 3 سال میں آپ کو چلتے ہوئے نظر آئے گی. اور آپ کیوں فکر کر رہی ہیں, انشاءاللہ 2023 میں بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی ہوں گے. چلے جی, یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کی تیاریاں ہو چکی ہیں, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس افتتاح کے بعد گورنر ہاؤس میں کئی اہم ملاقاتیں ہوئیں, اور اس میں بڑے انٹرسٹنگ نام ہمارے سامنے آ رہے ہیں. غوث علی شاہ صاحب کا نام آ رہا ہے جو کہ وزیر اعلیٰ سندھ رہ چکے ہیں 1985 سے لے کے 1988 تک. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی اہم ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, گٹھ جوڑ بیٹھ رہی ہے. بٹ تھینک یو سو مچ شہزاد فار جوائننگ اس دس مارننگ. کراچی کے لیے اچھی خبر ہے کہ اب صوبائی حکومت
اور وفاقی حکومت کس طرح مل کر ساتھ چلتی ہے اور کراچی سمیت پوری سندھ کی عوام کے لیے بہتری کی طرف چیزوں کو لے کر جاتی ہے. خاص طور پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے رورل سندھ کے لیے بھی, دیہی علاقے جو سندھ کے ہیں ان کے مسائل کو بھی اجاگر کیا اپنی اس وزٹ میں. اسی کے ساتھ ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.